السلام علیکم، مزید ویڈیوز کے لیے پختونخوا چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ زمانہ جاہلیت میں ایک مرد جس کا نام اساف تھا اور ایک عورت جس کا نام نائلہ تھا۔ ان دونوں خبیصوں نے خانہ کعبہ کے اندر زناکاری کر لی تو ان دونوں پر یہ قہر الہی نازل ہو گیا کہ یہ دونوں مسخ ہو کر پتھر کی مورت اور بت بن گئے۔ پھر زمانہ جاہلیت کے بت پرستوں نے ان دونوں مجسموں کو کعبہ سے اٹھا کر صفہ مروہ کی دونوں پہاڑیوں پر رکھ دیا اور ان دونوں بتوں کی پوجا کرنے لگے۔ پھر جب عرب میں اسلام پھیل گیا تو مسلمان اساف اور نائلہ دونوں بتوں کی وجہ سے ان دونوں پہاڑیوں پر جانے کو گناہ سمجھنے لگے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ حکم نازل فرمایا کہ صفہ مروہ کے طواف اور ان دونوں کی زیارت میں کوئی حرج و گناہ نہیں، بلکہ حج و عمرہ دونوں عبادتوں میں صفہ مروہ کا طواف ضروری ہیں۔ فتح مکہ کے بعد حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں پہاڑیوں پر سے اساف و نائلہ دونوں بتوں کو توڑ پھوڑ کر نیست و نابود کر دیا اور ان دونوں پہاڑیوں کو حزب دستور سابق مقدس و معظم قرار دے کر ان دونوں کا طواف حج و عمرہ میں ضروری قرار دیا۔ چنانچہ قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ جس کا ترجمہ ہے، بے شک صفا اور مروہ اللہ کے نشانوں میں سے ہیں، تو جو اس گھر کا حج یا عمرہ کرے اس پر کچھ گناہ نہیں کہ ان دونوں کے پیرے کرے، اور جو کوئی بڑی بات اپنی طرف سے کرے تو اللہ نیکی کا صلہ دینے والا خبردار ہیں۔